اس پرمسرت دن کے لیے اور بالخصوص اس منتھ کے لیے اور اسپیشلی بی ٹی ایل ٹی وی کے لیے اور ان کی تمام آرگنائزیشنس کے لیے اور بالخصوص اپنی پیاری بہن کے لیے سسٹر سنبل نورین کے لیے جو اس چینل کی چیئر پرسن ہیں. میں اپنی طرف سے, اپنی فیملی کی طرف سے, اپنے اہل خانہ کی طرف سے اور اپنی تمام کلیسیا کی طرف سے اس چینلز کو اور آپ کی پوری ٹیم کو میری کرسمس اینڈ اے ہیپی نیو ایئر ان کی ڈھیروں مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور یہ دعا ہے کہ خدا نہ صرف اس چینل کو جس طرح سے دنیا کے مختلف حصوں میں, مختلف ممالک میں اور مختلف دنیا کے طول و عرض پر استعمال کر رہا ہے, خدا اس چینل کو زمین کی انتہا تک جانے کا اور خوشخبری کے پھیلاؤ میں حصہ ڈالنے کا بھاری فضل عطا فرمائے. گاڈ بلیس یو آل.